बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामईन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीवी का जूठा खाने से क्या होता है? मियाँ बीवी में मोहब्बत के लिए औरत चूँकि पैदाइशी लिहाज से सिन पे नाजुक है, दीन इस्लाम ने औरत को चादर और चार दीवारी के अंदर एहतराम का खास मकाम अता किया है और हर लिहाज से इसके हकूक मुकर्रर फरमा दिए हैं ताकि इसके साथ किसी किस्म की हक तलफी ना हो। इसलिए इसकी दिलजोई करनी चाहिए, हकूक की अदायगी और उम्दा अखलाक से पेश आना चाहिए। इरशाद फरमाया गया, और इसकी निशानियों में से है कि तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स से जोड़े बनाए कि इनसे आराम पाओ और तुम्हारे आपस में मोहब्बत और रहमत रखी। बेशक इसमें निशानियां हैं गौर व फिक्र करने वालों के लिए। अल्लाह तबारक व तआला के इस फरमान में यही बात बताई गई है कि मियाँ बीवी आपस में सुलह, अमन, दिली मोहब्बत और यकजहती के साथ रहें और आपस के ताल्लुकात में अच्छा रवैया इख्तियार करें। नाजरीन, अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाने के लिए 20 नुस्खे कि एक खामिद को अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करना चाहिए, ऐसे तरीके के जो घरेलू जिंदगी को खुशगवार बना सकते हैं। इन तरीकों को अगर अपनी जिंदगियों में अपनाएंगे तो कभी भी अज़दवाजी जिंदगी में झगड़े की नौबत नहीं आएगी। नंबर 1, अपनी बीवी के चेहरे को देखकर मुस्कुराना, क्योंकि आपकी बीवी आपकी मुस्कुराहट की सबसे ज्यादा हकदार है। खामिद और बीवी एक दूसरे के सामने मुस्कुराते रहें, कभी मुंह ना फैलाएं। बीवी के साथ मुस्कुराना बेहद सवाब का बाइस है। नंबर 2, बीवी को मोहब्बत के साथ खाना खिलाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जो भी खर्च करते हो उस पर तुम्हें अजर सवाब मिलेगा, यहाँ तक कि उस लुक्मे पर भी कि जो तुम अपनी बीवी के मुंह में डालते हो तुमको सवाब मिलेगा। और इस तरह से मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत भी बढ़ती है और गिले शिकवे भी दूर होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स अपने अहल अयाल पर खर्च करेगा बस वो सदका है और अल्लाह ताला के यहाँ से इसे इसका अजर मिलेगा और यकीनन एक नमाजी का सवाब पाएगा। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कहीं तशरीफ ले जाते तो बीवी का बोसा जरूर लेते थे। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कहीं रुखसत होने का इरादा फरमाते तो अपनी अहलिया का बोसा जरूर लेते थे। नंबर 4, प्यार और मोहब्बत में बीवी का बचा हुआ पानी पी लेना। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि मैं हैज की हालत में पानी पीती थी, फिर जो पानी बचा हुआ होता था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देती थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां से आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने मुंह लगाया हुआ होता था वहीं से पानी पीते थे। और नाजरीन, खुशहाल जिंदगी का राज नरम और मुशफिकाना रवैये में है। अगर मर्द तल्ख कलामी से बीवी से पेश आए तो जरा जरा सी बात पर झगड़ा हो जाया करेगा। इसलिए पुरसुकून माहौल के लिए ये जरूरी है कि मर्द अपनी बीवी के साथ नरमी इख्तियार करे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह तबारक व तआला और कयामत पर ईमान रखता है वो अपने हमसाए को तकलीफ ना दे और औरतों के साथ नेकी करने के बारे में मेरी वसीयत कबूल कर लो। और सबसे ऊपर वाली पसली सबसे ज्यादा टेढ़ी होती है, अगर तुम इसे सीधा करने चलोगे तो तोड़ डालोगे और इसके हाल पर छोड़े रहोगे तब भी हमेशा टेढ़ी रहेगी। बस औरतों के साथ भलाई करने के बारे में मेरी वसीयत कबूल कर लो। और औरत को मुआशरे में जो बुलंद मकाम हासिल हुआ वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी तालीम की बदौलत हासिल हुआ है। नंबर 5, बीवी की गोद में सर रख कर लेटना। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी गोद में सर रख कर लेटे रहते थे और कुरान मजीद की तिलावत किया करते थे। नंबर 6, बीवी के साथ हंसी मजाक करना भी सुन्नत है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि मैं एक सफर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी और उस वक़्त मैं छोटी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया कि तुम लोग
آگے نکل جاؤ۔ جب صحابہ کرام آگے چلے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے پیار سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ آؤ عائشہ، ہم دونوں دوڑ کا مقابلہ کرتے ہیں۔ تو پھر ہم نے دوڑ کا مقابلہ کیا۔ اس حدیث سے ثابت ہوا کہ اپنی بیوی کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا بھی سنت ہے اور سنت کا ثواب ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زوجہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ بڑی بے تکلفی زندگی گزارتے تھے اور آپ کے مزاج کا لحاظ رکھتے ہوئے دینوی معاملات کو بخوبی سر انجام دیتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازدواجی زندگی میں امت کے لیے یہ بھی سبق ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ ہنسی خوشی اور باہمی پیار و محبت کے ساتھ رہا جائے۔ نمبر 7، گھر کے کاموں میں بیوی کی مدد کرنا۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جوتے خود ہی سی لیتے، کپڑوں میں پیوند لگا لیتے اور اپنے گھر کے تمام کام کر لیتے، اور ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ مل کر گوشت بنا لیتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر والوں نے ہمارے پاس رات کے وقت بکری کے گوشت کا ایک پارچہ بھیجا۔ میں نے وہ پارچہ پکڑا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بوٹیاں بنائیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوشبو بے حد پسند تھی، بدبو سے آپ کو سخت کراہت ہوتی تھی۔ یہ حدیث اپنی بیویوں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن معاشرت کی ایک مثال ہے، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ازواج کے ساتھ ایک پرمسرت اور خوشگوار زندگی بسر کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں کیسے تھے اور کیا کرتے تھے؟ آپ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانوں میں سب سے اچھے انسان تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کپڑے خود صاف کر لیتے تھے، بکری کا دودھ خود دھو لیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا ہر کام خود ہی کر لیا کرتے تھے۔ نمبر 8، بیوی کی خاطر اپنے منہ کو صاف رکھنا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی گھر میں تشریف لاتے تو سب سے پہلے مسواک کر لیا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے کسی بھی نماز کے لیے اس وقت تک باہر تشریف نہ لاتے کہ جب تک مسواک نہ فرما لیتے۔ بیوی کے لیے تیار ہونا، سجنا سورنا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ چیز محبوب ہے، پسند ہے کہ میں بھی اپنی بیوی کے لیے زیب و زینت کروں کہ جس طرح میری بیوی میرے لیے سجتی سورتی ہے۔ ہمیشہ یہ ضروری نہیں کہ بیوی ہی اپنے خامند کے لیے سجے اور سنورے، خامند کو بھی چاہیے کہ اپنی بیوی کے لیے سجے اور سنورے کہ تاکہ بیوی کو بھی خوشی ملے۔ نمبر 10، اپنی بیوی کو محبت بھرے ناموں سے پکارنا یا کنیت سے پکارنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو عائش کہہ کر بھی پکارتے تھے، یعنی پیار اور محبت سے پکارتے تھے۔ نمبر 11، اپنی بیوی کی خامیوں کو اگنور کرنا، یہ بھی سنت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی مومن مرد اپنی ایمان والی بیوی سے نفرت نہ رکھے، اور اگر اس کی بیوی میں کوئی خامی ہوگی تو خوبی بھی ضرور ہوگی۔ نمبر 12، بیوی کے روتے ہوئے اس کے آنسو صاف کرنا بھی سنت ہے۔ نمبر 13، بیوی کے سوال و جواب کو برداشت کرنا۔ حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں کہ ایک دن میری اپنی بیوی سے کسی بات پر بحث ہو رہی تھی اور اس نے میری کسی بات کا جواب دے دیا، اور اس کا جواب دینا مجھے بہت برا لگا، لیکن آپ رضی اللہ تعالی عنہ خاموش ہو گئے۔ نمبر 14، بیوی کے پکائے ہوئے کھانے میں عیب نہ نکالنا، یہ بھی سنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی کھانے میں عیب اور کمی نہیں نکالتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند آتا تھا تو کھا لیتے تھے، ورنہ چھوڑ دیتے تھے۔ نمبر 15، بیوی کی خدمات کی قدر کرنا، اس کا شکریہ ادا کرنا۔ نمبر 16، بیوی کے گھر والوں کا اور بیوی کی سہیلیوں کا اکرام کرنا بھی سنت ہے۔ نمبر 17، بیوی کے ساتھ پیار و محبت اور نبھانے کا اعلان کرنا بھی سنت ہے۔ نمبر 18، بیوی کی حالت میں
بیماری کی حالت میں بیوی کا خیال رکھنا، اس کا علاج کرنا، تیمارداری کرنا بھی سنت ہے۔ نمبر 19، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے کاموں میں بیوی کی مدد کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رحم کرے اس مرد پر جو رات میں قیام کرے اور اپنی بیوی کو بھی اٹھائے، اور اگر وہ انکار کرے تو اس کے چہرے پر پانی چھڑک دے۔ نمبر 20، اپنی بیوی پر اعتماد اور بھروسہ کرنا، اسے بے وفا نہ سمجھنا۔ اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔